ان کے ایک عالم دین سید تھے، کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ جو ہے وہ میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہوں، اور بڑی اچھی فیلنگ میرے اندر پیدا ہوئی، میری آنکھ کھل گئی. میری آنکھ کھلی تو میرے دل میں خانہ کعبہ جانے کا شوق پیدا ہوا. اب میں نے بڑی بھاگ دوڑ کی، تو میں کم میں جو آفس تھا پاسپورٹ کا وہاں گیا، تو انہوں نے کہا بھائی اس سال حج کا کوٹا پورا ہو گیا ہے، ابھی پاسپورٹ واسپورٹ نہیں بنے گا. تو میں نے ٹیکسی لی، میں تہران چلا گیا، میں نے وہاں جی، تو انہوں نے کہا بھائی اس سال کوٹا پورا ہو گیا، جو حج کے لوگ تھے انہوں نے پاسپورٹ نہیں بنے گا اس سال. خیر میں پھر سینٹرل آفس چلا گیا، وہاں بھی گیا، آتا رہا آتا رہا آتا رہا، یہاں تک کہ وہ جو آفیسر تھا وہ غصے ہو گیا ایک دن، اور مجھے کہنے لگا کہ اب اگر سید نظر آئے نا تو میں کسی اور کیس میں جیل میں ڈال دوں گا، پرزن، کوئی اور سٹوری بنا کے چلے گئے یہاں سے. کہہ رہا میرا بڑا دل ٹوٹا. میں واپس آیا، اور جب میں واپس آیا تو اس سال میری مدر میرے اور سلوات بھیجنے محمد واقع تھے. وہ فرماتے ہیں کہ اس سال جو ہے وہ میرے پیرنٹس اور میرے گھر والے جو ہے وہ جانا چاہتے تھے، میرا دل اور جو ہے وہ حج کے لیے. تو مجھے لوگوں نے بولا کہ بھائی سید اتنی کیا مشکل ہے، اگلے سال چلے جانا. ہاں نہیں، مجھے اس سال ہی جانا ہے. اب خیر میں نے رات کو وضو کیا، اور جو دعائیں مانگ سکتا تھا، خدا بھی کہتا ہے نا کہ بہرحال شکستہ دل ہے تو میری بارگاہ میں آئے، ٹوٹے اور گڑ گڑائے. خدا نے بہرحال یہ اسباب بھی خدا نے پیدا کیے کہ مجھے کس چیز کی ضرورت ہے. اگر میں آپ سے کہتا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں خدا کو وہ کر رہا ہوں، یہ اسباب خدا نے پیدا کیے. لیکن بہرحال خدا چاہتا بھی ہے کہ بہرحال وہ آغاز الاوی فرماتے ہیں کہ ہر کے گرفتار اس گرفتار یار اس، جو بھی پھنسا ہوا ہے وہ اصل میں اپنے یار کی وجہ سے پھنسا ہوا ہے. خیر میں نے بڑا گڑ گڑایا، جو مانگ سکتا تھا میں نے رات کو مانگا. صبح پھر میں اٹھا، پھر ٹیکسی پکڑی میں اسے تہران پہنچ گیا. اب جیسے ہی میں پہنچا تو دیکھا جو وہاں پہ گیٹ کیپر ہے وہ کہہ رہا ہے حاجی آوا حاجی آوا سید کہاں تھے آپ، صبح سے ڈھونڈ رہا ہوں میں آپ کو. میں نے کہا کل تو دھکے دے رہے تھے، آج مجھے یہ ویلکم کر رہے ہیں. مجھے اندر گیا تو آفیسر کہہ رہا ہو آئیے آئیے سید بیٹھیے بیٹھیے، تصویر لائے آپ. میں کہا نہیں. کہہ رہا آپ جلدی جلدی تصویر بنوائیں. تصویر بنوائی، وہ جلدی نے پاسپورٹ بنایا اور مجھے پکڑایا، کھڑے ہو گئے. اب میں پریشان کہ کل کیا تھا اور آج. تو میں نے پاسپورٹ جیب میں رکھا، میں کہا ایک سوال پوچھ سکتا ہوں؟ ہاں ہاں. یہ کل کے رویے میں اور آج کے رویے میں فرق کیسے آ گیا؟ کہتا اب سید اب آپ نے پوچھ لیا ہے تو میں بتا دیتا ہوں. کہا کہ جب میں یہاں سے رات کل گیا تو رات کو میرے دل میں اتنا شدید درد اٹھا کہ دو تین ڈاکٹروں کو بلا لیا، لیکن میرا درد ٹھیک نہیں ہوتا تھا. میری وائف نے مجھے بولا کہ آفیسر تھا میں ظاہر ہے، کہا کہ دیکھو یہ جو درد ہے نا یہ تمہارے کسی اپنے عمل کی وجہ سے ہے، تو یاد کرو کہ تم نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا. ڈاکٹر تو کھڑے ہوئے سارے اسپیشلسٹ. تو پہلے تو میں نے غرور کیا کہ نہیں نہیں میں نے کیا کیا ہے، کچھ بھی نہیں کیا. لیکن پھر اچانک مجھے الہام ہوا کہ میں نے ایک سید کا دل توڑا ہے آج. تو بارہ لگی آپ خیال رکھیے گا ہمارا دل نہیں توڑیے گا. مولانا بھی آپ کے درمیان میں. تو اب کہا کہ یہ جیسی مجھے خیال آیا نا تو میں نے اپنی وائف سے کہا کہ مجھے آج میں نے ایک سید سے اخلاق سے پیش نہیں آیا، ان کو میں نے بڑا روٹلی نکالا. تو وائف نے بولا بس پھر یہی ہوگا. تو کہا تم اس کا کام کر سکتے ہو؟ کہا ہاں میں اس کا کام کر سکتا ہوں. کہا میں نیت کروں؟ کہا میں نے نیت کی، آپ یقین کریں درد ختم ہو گیا. صبح میں اٹھا، میں نے جا کے پورے دفتر کو بولا کہ وہ سید جہاں نظر آئے اس کو لے کر آؤ اس طریقے سے. تو کہہ رہا ہے بہرحال یہ ہوا. کہتا خلاصہ بہرحال لیا پاسپورٹ چلے گئے. فلائٹ تھی آخر دنوں میں، جہاز میں بیٹھے. اب جہاز جو ہے وہ دیکھا گو آف انجینئر گھوم رہے جی، جہاز میں پرابلم ہے، آج جہاز نہیں جائے گا. خیر اتر گئے. پھر دوسرے دن جہاز میں بیٹھے اور جہاز چلا، اور جہاز کچھ دیر ہوا میں گیا اور اچانک سے اس کا جو انجن تھا وہ
بند ہو گیا اور ایک عجیب کیفیت پیدا ہو گئی کہ اب یہ تو گیا، اب میں اکیلا پورے اس جہاز میں لباس روحانی یعنی ایک عالم دین کا لباس پہنا ہوا تھا، تو سب نے میری طرف رجوع کیا، کہا کہ سید کچھ کیجئے یہ تو گیا، تو کہا جب تک آپ مشکل میں پھنستے نہیں ہیں نا، جب تک آپ کو پتا نہیں چلتا کہ عمل کہتے کسے، تو کہہ رہا اس وقت اپنے دل سے وقت کے امام کو پکارا اور سب نے مل کر یا صاحب الزمان ادرکنی مدد کیجیے، کہا وہ جیسے ہی پورے جہاز نے امام کو پکارا جہاز صحیح ہو گیا اور جدہ پہ جا کے لینڈ کیا، وہ جو پائلٹ تھا اس نے بولا کہ کوئی اترے گا نہیں، نیچے جہاز کو دیکھا گیا اوپر آیا، دوسرے مذہب کا تھا، زبان اس کی دوسری تھی انگلش تھی، اس نے انگلش میں بولا، کہا کہ جو سچویشن تھی اس حساب سے ہم لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا تھا، مگر ہوا کے اندر جہاز کی جو موٹر ہوتی ہے مشین جو ہے اس کے اندر ہوا کے اندر چلتے ہوئے کسی نے ایک نیا پرزہ لگایا ہے، خود کہتا ہے کہ یہ اصل کوئی غیبی طاقت ہے کہ جس نے یہ ایک جو خراب تھا جو بھی ایک پارٹس اس کا، تو بولا یہ آپ لوگوں نے مل کر کس کو پکارا، تو کہہ رہا کوئی اور تو نہیں، وہیں کھڑا ہوا عالم کہتے ہیں، پھر وہ ایک ڈاکٹر نے ٹرانسلیشن کرا، میں کہا ہمارا ایمان ہے، ہمارے بارہ امام ہے، ہم نے اپنے بارہویں امام کو پکارا، تو اس نے کہا میں بھی آپ جیسا ہونا چاہتا ہوں، اس نے وہیں کلمہ پڑھا مسلمان ہوا اور ہمارے ساتھ جو ہے اس نے حج انجام دیا، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔